السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد حلیم اور آپ دیکھ رہے ہیں حلیم ٹی وی ون۔ دوستو آج کی ویڈیو ہم نے اس لیور والے ٹوٹی کے بارے میں بنائی ہوئی ہے۔ تو دوستو اگر آپ کے پاس اس طرح لیور والے ٹوٹی ہے اور اس میں جو ہے اس کا سپینڈل خراب ہو چکا ہے اور آپ اس کو ریپیئر کرنا چاہتے ہو تو دوستو اس ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیے۔ اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ یہ کس طرح کھلتا ہے اور اس میں اندر کون سا سپینڈل جو ہے وہ لگا ہوتا ہے۔ تو دوستو چلو شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے جو ہے آپ لوگوں نے اس سے یہ پلاسٹک اتارنا ہے۔ اس کو اتارنے کے بعد اس میں اندر آپ کو ایک نٹ دکھے گا، تو اس نٹ کو جو ہے آپ نے کھولنا ہے۔ جیسے ہی آپ نٹ کھولو گے تو اس سے یہ لیور جو ہے باہر آ جائے گا اور یہ کچھ اس طرح جو ہے آپ کو دکھے گا۔ پھر تو اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، یہ جو ہے آپ نے اس سے کھولنا ہے۔ اس کو کھولنے کے بعد جو ہے آپ کو یہ ایک اور بڑا نٹ نظر آئے گا، پھر آپ لوگوں نے جو ہے اس کو کھولنا ہے۔ تو جیسے آپ اس کو کھولو گے اس کے بعد یہ آپ کو اس کا سپینڈل جو ہے نظر آئے گا، یہ اس کا سپینڈل ہے اور یہ جو ہے گرم اور ٹھنڈے پانی دونوں کا ہے۔ تو دوستو ہم اس کو اب یہ جو ہے ہمارا ایک سائڈ کا جو ہے پانی نہیں دے رہا، ایک سائڈ کا پانی جو ہے اس کا بند ہے۔ اس کو ہم اندر سے کھولیں گے اور دیکھیں گے اس میں کیا مسئلہ ہے۔ اس کو ہم اس طرح کھولیں گے، تو دوستو یہ کھل گیا ہے اور یہ سپینڈل جو ہے باہر آ گیا ہے۔ تو دوستو اس میں یہی مسئلہ ہے کہ اس کا جو ہے یہ دو نکے ٹوٹ گئے ہیں، ایک ادھر سے اور ایک ادھر سے، تو اس لیے جو ہے یہ کام نہیں کر رہا۔ جب ہم اس کو اس طرح گھماتے ہیں تو یہ اس طرح ہو جاتا ہے، اس کو اس طرح نہیں گھماتا، تو یہ اوپر سے خالی پلاسٹک اس طرح گھومتا ہے۔ تو اس وجہ سے اس کی جو ہے ایک سائڈ جو ہے وہ پانی نہیں دے رہا، یہ دو نکے اس کے ٹھیک ہے اور دو ٹوٹ گئے ہیں، ایک اس سائڈ والا اور ایک اس سائڈ والا، جس کی وجہ سے یہ ایک سائڈ میں پانی نہیں دے رہا۔ تو دوستو آج کی ویڈیو اس پینڈل کے بارے میں تھی، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔